تجھے یک نے یک بنایا، تجھے یک نے یک بنایا۔ اللہ اللہ ہوں، اللہ ہوں، اللہ اللہ ہوں، اللہ ہوں، اللہ اللہ، اللہ ہوں، اللہ ہوں، اللہ ہوں۔ ارے خدا کے بندو، کوئی میرے دل کو ڈھونڈو ڈھونڈو۔ ارے خدا کے بندو، کوئی میرے دل کو ڈھونڈو۔ میرے پاس تھا ابھی تو، میرے پاس تھا ابھی تو، ابھی کیا ہوا خدا، کوئی گیا نہ آیا، نہ کوئی گیا نہ آیا۔ اللہ اللہ ہوں، اللہ ہوں، اللہ اللہ، اللہ ہوں، اللہ اللہ، اللہ ہوں، اللہ ہوں، اللہ تیرے دل کا پتا چلا بمشکل۔ رضا کا دل ہے، کوئی ایرے غیرے کا دل تھوڑی ہے جو اتنی جلدی پتا چل جائے کدھر ہے۔ رضا کا دل ہے، اور ڈھونڈنے والے بھی اللہ کے بندے ہیں۔ اللہ کے بندے تو ہم بھی ہیں، اللہ کے بندے ہیں نا، تو کیا اعلیٰ حضرت نے ہم لوگوں کا، ہم کو تو اپنی بتا۔ ہم کو تو اپنی پتا نہیں ہے، تو ہم رضا کے دل کو ڈھونڈیں گے؟ یہ وہ بندے ہیں جسے کہتے ہیں رجال الغیب، جو بندوں کی امداد پر معمور ہیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے، جب راستہ بھول جائے بندہ تو تین بار پکارے، اعینونی یا عباد اللہ۔ یہ ہم جیسے وہ تھوڑی کا اعلیٰ عادت، نہ ہماری اتنی اوقات ہے کہ ہم ڈھونڈیں۔ امام کہتے ہیں کہ ہمیں اے رضا تیرے دل کا پتا چلا بمشکل، در روضہ کے مقابل، در روضہ کے مقابل وہ ہمیں نظر تو آیا، وہ ہمیں نظر تو آیا، پر یہ نہ پوچھ کیسا پایا، یہ نہ پوچھ کیسا پایا۔ اللہ اللہ ہوں، اللہ ہوں، اللہ اللہ، اللہ ہوں، اللہ اللہ، اللہ ہوں، اللہ ہوں، اللہ اللہ۔